تو اس کو بنانے کے لیے آپ کو چاہیے دودھ, کچا دودھ لے لیں, اور چاہیے بلیچ پاؤڈر, ساتھ میں آپ کو سوتنگ لوشن چاہیے, اور ایک ساشے آپ کو بلیچ کا چاہیے. ایک خالی آپ باؤل میں آپ تھوڑا سا دودھ شامل کریں, ایک سے دو جو ہے وہ چھوٹے چمچ آپ نے دودھ شامل کرنا ہے. جو چہرے کے لیے بنا رہے ہیں تو آپ آدھا چمچ بلیچ پاؤڈر شامل کر لیں, کیونکہ چہرے کی اسکن سینسٹیو ہوتی ہے. اگر ہاتھ اور پاؤں کے لیے بنا رہے ہیں تو آپ ایک چمچ بھی بلیچ پاؤڈر استعمال کر سکتے ہیں. اس کو اچھے سے مکس کریں, آپ اس کو اتنا مکس کریں کہ بلیچ کے جو دانے ہیں وہ اچھے سے گھل جائیں. میرے پاس یہ بلیچ کے دانے اچھے سے گھل گئے ہیں, اب میں اس میں بلیچ شامل کروں گی. بلیچ آپ کوئی بھی استعمال کر لیں, اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں, اور چند قطرے آپ سوتنگ لوشن کے اس میں ڈالیں. ان ساری چیزوں کو اچھے سے مکس کر لیں اور یہ بلیچ تیار ہو جائے گی ہماری. بلیچ ہماری اچھے سے مکس ہو کے تیار ہو گئی ہے. یہ دیکھیں, آپ دیکھیں گے کتنی. اب اس کو صاف برش کی مدد سے آپ چہرے پہ اپلائی کر لیں. میں یہاں آپ کو ہاتھ پہ اپلائی کر کے دکھا رہی ہوں. تو یہ میں نے 10 منٹ کا ٹائم دے دیا تھا اپنی بلیچ کو. آپ دیکھ رہے ہیں کہ 10 منٹ کے بعد خشک ہو گئی تھی. اور ہلکا سا آپ دودھ یا پانی لگائیں ہاتھ کو, اور بلیچ کو اپنے ہاتھ پہ ہلکا سا جو ہے مساج کرتے جائیں. بلیچ کو 10 منٹ ٹائم دینے کے بعد میں نے اس کا مساج کیا ہاتھ پہ, تاکہ اچھے سے اس کا رزلٹ ہمیں حاصل ہو جائے. تو اس کے بعد میں نے اپنے ہینڈ واش کر لیے. فرق آپ کے سامنے ہے کہ دودھ کے ساتھ بلیچ کا ہمیں جو ہے روٹین سے کہیں زیادہ رزلٹ ملتا ہے. اور دوسرا, نہ تو ہمیں اس بلیچ کی اسمیل آتی ہے, نہ اس کی کسی قسم کی کوئی جلن ہوتی ہے. بہت اچھا اس کا رزلٹ ہوتا ہے. تو امید کرتی ہوں کہ سبھی دوستوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. تو آخر میں کہنا چاہوں گی کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, جو کہ بالکل فری ہے, ساتھ ہی بیل کے آئکن. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی